अस्सलाम वालेकुम। अवाम की आवाज़ के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अरूज फातिमा और हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं तज्ज़िया निगार राशिद हनीफ। और जी राशिद साहब, कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी सुनाएं, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। मौसम भी तब्दील हो गया है, बारिश से सर्दी आ गई है, तो आपने इसके क्या इंतज़ामात किए हैं? हमने तो अभी तो हाँ ज़हनी तौर पे तैयार नहीं थे, अचानक ही बारिशें हुई हैं और माशाल्लाह ठंड काफ़ी हो गई है और आपकी सीज़न की पहली बर्फ़बारी भी हो गई है मकड़ा पे, पीरचनासी में और मरी में। तो बाकी वही है जो हर साल होता है, कुछ लकड़ वगैरह इकट्ठी करते हैं हम, कुछ गैस वगैरह से जो है ना निज़ाम चलाते हैं। तो बहरहाल जो है ये भी ज़रूरी है सर्दियाँ आना, दो कि हमें पसंद नहीं है लेकिन मजबूरी है। नहीं, बहुत से लोगों को पसंद भी होती हैं। अच्छा, ये बताइए कि पिछले दिनों जो मेडिकल स्टोर्स हैं, महकमा सेहत की जानिब से इनके ऊपर कार्रवाई की गई थी और बहुत से जो मेडिकल स्टोर्स हैं उनको सील किया गया था और फिर इनकी जो है बहाली भी हो गई। तो ये क्या सारी सूरत हाल है, इनको क्यों बंद किया गया था और फिर इनकी बहाली जो हुई है इसके ऊपर क्या क्या शराइत रखी गई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये मेडिकल स्टोर बंद क्यों हुए। अगर इनका बंद होना बनता था तो फिर ये ओपन क्यों हुए। देखें, कहीं ना कहीं कोई तो गलती है ही है ना। जी बिल्कुल। अब जो मेडिकल स्टोर्स इन्होंने बंद किए हैं, एक्चुअल फिगर तो हमारे पास नहीं है, तकरीबन 40 के करीब कह रहे हैं वो। तो उसमें ये है कि जो जिस क्राइटेरिया के तहत उनको बंद किया गया, उसके तहत, उसी क्राइटेरिया के तहत तो मेरी नज़र में तकरीबन 50 के लगभग और ऐसे थे जो बंद होना बनते थे। लेकिन यहाँ पे होता ये है, ये कार्रवाई हमेशा एक कमज़ोर के अगेंस्ट होती है, ताकतवर के अगेंस्ट कार्रवाई नहीं होती। अब उसमें चीज़ ये है कि मेरी कुछ बात भी हुई मेडिकल स्टोर वालों से, जो उनका मौक़िफ़ है कि इनके ऊपर जो उन्होंने एलिगेशन लगाया सर्टिफिकेट का, कि सर्टिफिकेट इनका जाली है या ठीक नहीं है, तो वो अगर बेस थी तो मुझे आप ये बात बताएं कि आप पिछले इतने सालों से, तकरीबन किसी को 10 साल हुए होंगे, किसी को 20, किसी को 30 साल हुए होंगे, आप उनसे हर साल की फ़ीस ले रहे हैं आप उनसे। तब आप किधर थे? तब आप सोए हुए थे कि वो सर्टिफिकेट अगर आपके पैनल पे नहीं आ रहे थे तो उनको आपने क्यों चलने दिया। फिर उसके बाद अगली बात आ जाती है जी, उन्होंने ये बात कही कि कुछ बातें ऐसी भी चली कि जाली अद्वियात की। ठीक है, ये जाली अद्वियात किसी पे साबित नहीं कर सके, जबकि उस पर होता है कि आपने कोई दवाई उठाई हो, आप उसका मेडिकल रिपोर्ट लगाते हैं, उसकी लैब रिपोर्ट लगाते हैं कि ये दवाई जाली है। ऐसा कोई काम इन्होंने नहीं किया। तो फिर इसका क्या मतलब लिया जाए कि आपने सिर्फ एक जो है वो मशहूरी के लिए आपने एक कार्रवाई की। आखिर आपकी कार्रवाई में कोई फ्लॉस तो था ना, तभी तो ये मेडिकल स्टोर ओपन हो गए ना ये वाले। अगर आपने प्रॉपर एक कार्रवाई की होती तो ये मेडिकल स्टोर ओपन नहीं होते ये वाले। तो उसमें देखें, चीज़ यही है कि महकमा सेहत के बहुत सारे करने के काम हैं। जैसे ये जो डॉक्टर्स हैं इनकी फ़ीसों का तयन करें। ये डॉक्टर्स जो हैं वो जॉब टाइम में जो है जल्दी छुट्टी करके चले जाते हैं, अपने क्लिनिक्स को ये फुल टाइम देते हैं। उसके बाद ये है कि जो होते हैं लैब टेस्ट ये ज़रूरत से ज़्यादा देते हैं, दवाइयाँ जो हैं ये ज़रूरत से ज़्यादा लिखते हैं, उनके अंदर भी कमीशन है। ये सारी चीज़ें हैं। ये महकमा सेहत का काम बनता है कि ये हर एंगल से जो है इन सब मामलात को देखें और आवाम को जो है ये कोई सहूलत प्रोवाइड करें। अदरवाइज़ जितना आपने कमज़ोर हाथ के साथ ये कार्रवाई की है तो आपके ऊपर तो तनकीद बनती है। ये तो नहीं है कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम्स नहीं हैं, बिल्कुल प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन ये है कि आप या तो आपके पास जो है वो तरबियत नहीं है या आपके पास वो फैसिलिटीज़ नहीं है जिनके तहत जो है आप उन चीज़ों को प्रूव कर सकें और कोई प्रॉपर एक्शन हो सके। अब तो ज़ाहिर सी बात है वो चीज़ें जो है ना, दोबारा वो मेडिकल स्टोर खुल गए हुए हैं। अब उनका मौक़िफ़ तो ये है कि भाई अगर हम गलत होते तो हम ओपन हो सकते थे दोबारा हम। तो बहरहाल महकमा सेहत के अंदर जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम उन चीज़ों को हम बेहतर करें और आवाम को फैसिलिटेट करें। ये एक जो है वो मिस एडवेंचर था महकमा सेहत का, जो बहरहाल यही लग रहा है कि इन्होंने वक्ती मशहूरी के लिए जो है इन्होंने ये एक ऑपरेशन किया और उसके बाद जो है ना वापस उनको मुंह की खानी पड़ी और मेडिकल स्टोर जो हैं जितने भी हैं वो दोबारा बहाल हो गए हुए हैं। जी, एक और नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है इन दिनों जंगलात की कटाई के हवाले से, और वैसे भी इससे पहले भी बहुत से जो हैं नोटिफिकेशंस जारी होते रहते हैं, लेकिन उन पे कितना अमल दरामद होता है वो भी हम देखते हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, ऐसे है कि इसी असम्बली ने पहले एक जो है बिल पास करवाया था जंगलाती कटाई के ख़िलाफ़, और वो बड़ा ज़रूरी भी था। और जो लोग उसके अंदर इन्वॉल्व थे हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। बड़ा अच्छा काम था, क्योंकि आपके कश्मीर के अंदर जो है वो जंगलात को बड़ी बेदरगी से काटा जा रहा था और यकीन माने कि गाँव के अंदर चैंसों की भरमार थी
اور ایک چین سا ہارڈلی 2 منٹ لگاتا ہے ایک درخت کو جو ہے نا گرانے میں، اور جبکہ وہ ایک جو دیار کا درخت ہے وہ جوان ہونے میں صرف جو ہے وہ 100 سال لیتا ہے وہ، ٹھیک ہو گیا. تو اس کے اور بھی بہت سارے نقصانات ہیں، جیسے جو ہے یہ آپ کے یہ جو کٹاؤ ہو رہا ہے آپ کے پہاڑوں کا، اور اس کے بعد آپ کے ڈیم جو ہیں وہ مٹی سے بھر رہے ہیں، اور آپ کا جو کلائمیٹ ہے اس کے اوپر بڑا فرق پڑ رہا ہے. آپ کی تمام زراعت جو ہے وہ اسی مرہون منت ہے ان جنگلات کے. ہم کیونکہ وہ ان چیزوں کو دیکھتے نہیں ہیں نا ہم نا. لیکن اب یہ ہوا ہے کہ یہ جو کابینہ فارم ہوئی ہے اس کے اندر جو وزیر جنگلات صاحب آئے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں پہلے بھی بڑی باتیں تھیں کہ انہوں نے اپنے الیکشن میں جو ہے وہ ٹمبر مافیا سے انہوں نے بڑا پیسہ پکڑا ہوا ہے انہوں نے. اور یہ تو زبان زد عام ہے کہ ہر بندہ یہ کہہ رہا تھا کہ جیسے ہی ان کی نوٹیفیکیشن میں ان کا نام آیا انہوں نے کہا تھا جی گئے ہمارے جنگلات، ٹھیک ہو گیا. اب یہ اس کا جو ہے نا بہانہ بنا رہے ہیں جی کہ وہ ووڈ انڈسٹری کو بھی چاہیے، عوام کو بالن کے لیے بھی چاہیے، یہ وہ ہے. ٹھیک ہے جی، بالن کی حد تک جو ہے آپ وہ شاخ تراشی کی اجازت دے دیں آپ، ٹھیک ہے، اس میں کوئی غلط والی بات نہیں ہے. تو لیکن یہ ہے کہ جو ووڈ انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، اس کو اس وقت پاکستان کے اندر کینیڈا سے امریکہ سے دیار کی لکڑ آ رہی ہے، بڑی بہترین لکڑ ہے اور سستی بھی ہے، ٹھیک ہو گیا. آپ وہ منگوائیں، آپ اپنے جنگلات کو بچائیں. آپ خالی جو ہے نا جنگلات کو بچا کے ٹورزم سے آپ اچھا خاصا پیسہ جو ہے وہ کما سکتے ہیں. جبکہ یہ ٹوٹل جنگلات جو کٹنگ ہو کے جو آپ کے ریونیو میں جو آپ کو پیسے آتے ہیں ٹوٹل 8 کروڑ کے قریب ہیں، یہ جو نہ ہونے کے برابر ہیں. حقیقت میں جنگل بہت زیادہ کٹتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا فائدہ صرف جو ہے وہ گورنمنٹ کو 8 کروڑ کا ہوتا ہے. جبکہ آپ ان جنگلات کو بچا کے آپ ٹورزم سے جو ہے نا اربوں کما سکتے ہیں. آپ کو جو اپنے ڈیموں کی صفائی کرنی پڑتی ہے اس کے اوپر بھی آپ کا اربوں روپیہ لگتا ہے. پھر آپ کی جو زراعت ہے جس کے جو آپ کی معیشت کے لیے بیک بون ہے، پاکستان کی معیشت اس کی زراعت کے لیے، ہماری تو کوئی زراعت ہے ہی نہیں ہے، تو اس کے لیے یہ بیک بون کی حیثیت رکھتا ہے. اگر یہ جنگل کٹ جائیں گے تو آپ کا جو ہے وہ کلائمیٹ ڈسٹرب ہو جائے گا، یہاں پہ بارشیں نہیں ہوں گی، تو یہ بڑا نقصان ہونا ہے. آپ کو ان سب باتوں کو سمجھنا ہوگا، اور عوام کو بھی چاہیے کہ اس کے خلاف جو ہے اپنی آواز کو بلند کریں. اور میں پی ایم صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ خدارہ ان کو اس حرکت سے روکیں. یہ اس کے جو ہے نا اپنا ووڈ انڈسٹری کے نام کے اوپر جو ہے یہ جنگلات کی کٹائی کا جو ہے نا خواب مت دیکھیں. مجھے امید ہے کہ عوام اب اتنی اویئر ہو چکی ہوئی ہے کہ وہ اس کے اوپر بھرپور آواز اٹھائے گی، اور کشمیر کے عوام کو ہی اپنے جنگلات بچانے ہوں گے. ان سے جنگلات جو ہے نا وہ بچتے ہوئے مجھے نظر نہیں آ رہے. آپ نے عوام کی بھی بات کی، جو عوام خود اپنی بکریوں کو جو ہے مال مویشی کو جب نئے درخت لگائے جاتے ہیں، شجرکاری کا موسم آتا ہے، وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں کہ چلو جی ہمارے جو ہے مال مویشی کے لیے چارہ ہو گیا. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ دیکھیں ملکوں کو قومیں بناتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اس دن بھی ہم اس چیز کے اوپر بات کر رہے تھے، تو میں نے اس میں پھر بات یہ کی کہ اگر ہم سب کو اٹھا کے دبئی شفٹ کر دیا جائے، دبئی والوں کو اٹھا کے کشمیر میں شفٹ کر دیا جائے، ٹھیک ہے، ہم نے 5 سالوں کے اندر دبئی کا بیڑا غرق کر دینا ہے ہم نے، ٹھیک ہے. اور دبئی والوں نے اس کشمیر کو جو ہے جس لیول پہ آج دبئی ہے، انہوں نے اگلے 5 سالوں میں جو ہے نا اس سے 10 گنا زیادہ ترقی کر لینی ہے. کیونکہ وہاں پہ دیکھیں کچھ بھی نہیں تھا، وہاں پہ ریگستان تھا، ٹھیک ہے، وہاں پہ صرف ایک آئل تھا، ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ آپ کے پاس جنگلات بھی ہیں، پانی بھی ہے، زراعت بھی ہے، سب کچھ ہے آپ کے پاس، معدنیات آپ کے پاس بھی ہیں. اس وقت پانی کی ویلیو جو ہے وہ پیٹرول سے زیادہ قیمتی ہے. آپ اس مظفر آباد کے اندر 120 روپے لیٹر جو ہے نا وہ پانی لے کے پی رہے ہیں آپ، ٹھیک ہو گیا نا. تو لیکن بات ساری کیا ہے کہ نیت کی ہے، ویژن کی ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں کہ جیسے اپنے حکمرانوں کو برا بلا مت کہو، جیسے تم ہوگے ویسے تمہارے حکمران ہوں گے. تو ہماری ایکچولی پریورٹی ہے ہی نہیں ہے کہ ہم ایک دنیا میں عظیم قوم بنیں، ہمارا ملک بھی جو ہے وہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ان کا شمار ہو. تو پھر یہی ہوگا. ہم جو جب سلیکشن کی باری آتی ہے اپنے لیڈرشپ کی، کیا ہم اس میں کوالٹی دیکھتے ہیں کہ یہ ایک ایماندار آدمی ہے، یا یہ جو ہے نا ہمارے ملک کو لے کے آگے جا سکتا ہے، یا اس کے اندر خوف خدا ہے. ہم اس کے اندر کیا دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ کتنا مالدار ہے، یہ ہمیں کیا دے گا، یہ ہماری برادری کا ہے. ہم اس کی باقی کسی برائی کو جو ہے نا وہ خاطر میں نہیں لاتے، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس میں زمانے کی ہر قسم کی برائی ہے. وہ ہمیں بری کیوں نہیں لگتی؟ کیونکہ ہمارے اندر بھی ایکچولی کسی نہ کسی طور میں وہ برائیاں پڑ رہی ہوتی ہیں، وہ موجود ہوتی ہیں، یا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا بس نہیں چلتا کہ ہم وہ برائیاں کر سکیں.
ٹھیک ہے نا. تو اسی لیے ہم ان کو برا نہیں جانتے. تو ایکچولی ہمیں خود جو ہے وہ اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے. جب ہم اپنے آپ کو بدلیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ملک بھی بدلے گا, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی. یعنی کہ ایک شارٹ یہ بات ہوئی کہ جو جنگلات کی کٹائی پہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے وہ ایک رسمی کارروائی ہے. جی ناظرین, یہاں پر لیتے ہیں ہم ایک شارٹ سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے.